الرحمن الرحیم، السلام علیکم ایوری ون، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور زندگی کو پرامن اور پرجوش طریقے سے جی رہے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ عمران خان بٹاگرام، موٹیویشنل اسپیکر، آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے یہ کر آیا ہوں کہ آپ لوگوں میں جو ٹیلنٹ ہے اس ٹیلنٹ کی بنیاد پر میں بات کروں گا۔ آپ لوگ جو کر سکتے ہیں وہ دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا۔ اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں، میسج کرتے ہیں کہ سر آپ نے یہ ٹیلنٹ کیسے آیا؟ بھائی جان، یہ ٹیلنٹ آپ میں ٹیلنٹ بائی برتھ ہوتا ہے اور اسکل ڈیولپ کرنی پڑتی ہے۔ آپ کے اندر جو ٹیلنٹ ہے وہ دنیا میں کسی میں بھی نہیں ہے۔ آپ جو کر سکتے ہو وہ دنیا کا کوئی شخص نہیں کر سکتا۔ ہاں، پہلی بات یہ کہ آپ سٹیپ اٹھائیں، آپ کسی کی بات نہ سنیں، ادھر کی باتیں ادھر کی باتیں نہ سنیں۔ آپ کے میرے چاچا کہے گا، مجھے تایا کہے گا، مجھے فلاں کہے گا، میرا دوست کہے گا کہ یہ کام آپ نہیں کر سکتے۔ آپ کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ کہ اب اپنے آپ سے شروع کریں۔ ڈگری کے پیچھے مت بھاگیں۔ اکثر لوگ کرتے کیا ہے، وہ ڈگری کے پیچھے بھاگتے ہیں، لوگ پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں، ایم فل کر لیتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ جو آپ کر سکتے ہو، دیکھو ڈگری کے پیچھے، اپنے ٹیلنٹ کے پیچھے جائیں۔ ٹیلنٹ آپ میں ہے، آپ جو کر سکتے ہو وہ دنیا میں کوئی شخص نہیں کر سکتا۔ جی پی اے کے پیچھے مت جاؤ۔ اکثر لوگ کہتے ہیں وہ جی پی اے لیتے ہیں، اس میں ٹیلنٹ نہیں ہوتا، وہ کہیں بات نہیں کر سکتے، وہ کسی سے آگے جا کے گھبراتے ہیں۔ گھبراہٹ کیسے کرتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے یونیورسٹی لائف میں آ کر کوئی پریزنٹیشن نہیں دی ہوتی، وہ بات نہیں کر سکتے۔ وہ بات اس لیے نہیں کرتے کیونکہ وہ کہتے ہیں پیچھے ہو جاتے ہیں۔ میں نے الحمدللہ آپ لوگوں نے میرے پیج کو بہت سراہا، 3 مہینوں میں 75,000 ویوز آئے، آپ لوگوں نے اس کو بہت زیادہ وہ دیا۔ اور میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گا کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے ایز اے موٹیویشنل اسپیکر۔ میں آپ لوگوں کو کہوں گا الحمدللہ مجھے یونیورسٹی سے ایوارڈ ملا، اس لیے یہ ایوارڈ ملا کہ میں نے پورے 145 کلاسز لگائی، پورے ہزارہ ڈویژن میں میں ہر اسکول میں گیا، میں ہر کالج میں گیا، میں نے صرف اور صرف ان لوگوں کو بتایا۔ میں نے فری آف کاسٹ، کوئی معاوضہ میں نے نہیں لیا، میں نے فری آف کاسٹ کلاسز لگائیں، وہ آپ لوگوں کے لیے لگائی، کیونکہ میں کہتا ہوں جو آپ لوگ کر سکتے ہو وہ دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا۔ میری جتنے فالوور ہیں، میل ہے فیمیل ہے، وہ جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گا کہ اس دنیا اس کو پھیلا دو آگ کی طرح، کیونکہ آپ جو ہو وہ کوئی نہیں ہے۔ دوسری، تیسری، آخری بات، سب سے امپورٹنٹ بات وہ یہ ہے کہ آپ جو کام کر رہے ہو اس کو دل سے کرو، اس کو ایکسیپٹ کرو۔ آپ ایکسیپٹ کرو گے تو دنیا آپ کو مثال بنے گی۔ دنیا کی پرواہ نہ کرو، لوگ کیا کہتے ہیں اس کو چھوڑ دو۔ دنیا ہنستی ہے، ہنسنے دو، ان کا کام کیا ہے؟ ہنسنا۔ آپ کا کام ہے آگے بڑھنا، قدم اٹھاؤ اور آگے بڑھو، پرجوش اور پوری ہمت طریقے سے جیو اپنی زندگی، ٹھیک ہے؟ اور اپنی دعاؤں میں مجھے اسپیشلی عمران خان بٹاگرام کو اسپیشلی اپنی دعاؤں میں یاد رکھو۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ میرے پیج کو، میرے اس کو بہت زیادہ لائک کرتے ہیں اور میری ویڈیو کو اسپیشلی آپ لوگ بہت دیکھتے ہیں۔ والسلام۔